रुकें, अभी जो आप कर रहे थे वो एक लम्हे के लिए छोड़ दें, क्योंकि आज मैं आपको कुछ ऐसा बताने जा रहा हूं जो शायद आपने पहले कभी इस तरह नहीं सुना। आज से 1400 साल पहले एक ऐसी किताब नाजिल हुई जिसमें 4 कहानियां थी। ये कहानियां किसी इंसान ने नहीं लिखी, ये कहानियां किसी शायर ने नहीं घड़ी, ये कहानियां खुद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, कायनात के मालिक ने अपने आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की। और आज 1400 साल बाद ये 4 कहानियां उतनी ही जिंदा हैं जितनी उस दिन थी जब पहली बार नाजिल हुई। क्यों? क्योंकि ये कहानियां किसी एक जमाने की नहीं है, ये हर जमाने की हैं। यह आपकी कहानी है, मेरी कहानी है, हर उस इंसान की कहानी है जो इस दुनिया में जिंदगी गुजार रहा है। मैं बात कर रहा हूं सूरह अल कहफ की। कुरान करीम की 18वीं सूरत, वो सूरत जो हर जुमे पढ़ने का हुक्म है, वो सूरत जो दज्जाल, दुनिया के सबसे बड़े फितने से हिफाजत करती है, वो सूरत जिसमें अल्लाह ने जिंदगी के 4 सबसे बड़े इम्तिहानों का जवाब दिया है। आज हम इन 4 कहानियों में दाखिल होंगे एक एक करके गहराई से। लेकिन मैं आपसे एक वादा चाहता हूं, ये वीडियो आखिर तक देखें, क्योंकि आखिर में जो बात मैं कहूंगा वो शायद आपकी पूरी सोच बदल दे। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अल कहफ क्या है? सूरह अल कहफ यानी गार की सूरत। यह कुरान करीम की वो सूरत है जिसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खास तौर पर जुमे के दिन पढ़ने की ताकीद फरमाई। हजरत अबू सईद खदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स जुमे के दिन सूरह अल कहफ पढ़े, अल्लाह उसके लिए 2 जुमों के दरमियान नूर रोशन कर देता है। और एक और हदीस में आया, जो शख्स सूरह अल कहफ की पहली 10 आयात याद करे वो दज्जाल के फितने से महफूज रहेगा। जरा सोचें, दज्जाल जिसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आदम अलैहिस्सलाम से लेकर कयामत तक का सबसे बड़ा फितना करार दिया, उससे हिफाजत का जरिया ये सूरत है। लेकिन सवाल यह है कि यह सूरत इतनी ताकतवर क्यों है? इसमें ऐसा क्या है? जवाब यह है कि इस सूरत में अल्लाह ने जिंदगी के 4 बुनियादी इम्तिहानों को 4 कहानियों के जरिए बयान किया है। पहला इम्तिहान ईमान का, दूसरा इम्तिहान दौलत का, तीसरा इम्तिहान इल्म का, चौथा इम्तिहान ताकत का। और हर कहानी में एक ऐसा सबक है जो आज की दुनिया में, इंटरनेट के दौर में, सोशल मीडिया के दौर में, फितनों के दौर में पहले से कहीं ज्यादा जरूरी है। तो आएं पहली कहानी की तरफ चलते हैं। पहली कहानी असहाबुल कहफ, ईमान का इम्तिहान। तकरीबन 300 साल कबल इस्लाम एशियाई कोचक का एक शहर जिसे मौरखीन अफसिस कहते हैं, शहर में एक बादशाह है, नाम था दकियानूस, रोमी जबान में डेशियस। वो जालिम था, काफिर था और उसने पूरे शहर पर एक कानून नाफिज कर रखा था। कानून यह था, सिर्फ बुतों की पूजा होगी, जो ना माने उसे कत्ल किया जाए। पूरा शहर डरा हुआ था, लोग चुप थे, किसी में हिम्मत ना थी कि सच बोले। लेकिन उस शहर में चंद नौजवान थे। ये नौजवान कौन थे? कुरान उनकी तादाद बिल्कुल वाज़े नहीं करता। मुफस्सिरीन ने मुख्तलिफ रिवायात बयान की हैं। कुछ कहते हैं 7 थे, कुछ कहते हैं 3, कुछ कहते हैं 5। लेकिन जो बात यकीनी है वो ये कि ये जवान थे, ताकतवर थे, अमीर घरानों से ताल्लुक रखते थे, बादशाह के दरबार के करीब थे। उनके पास दुनिया की हर नेमत थी, लेकिन उनके दिल में एक आग थी, सच की आग, ईमान की आग। उन्हें मालूम हुआ कि ये बुत झूठे हैं, ये सिर्फ एक अल्लाह है जो सब कुछ बनाने वाला है, कि जो ये बादशाह कहता है वो बातिल है, लेकिन ये सच बोलना मौत को दावत देना था। एक दिन ये नौजवान एक जगह इकट्ठे हुए, चुपके से, खामोशी से। उन्होंने एक दूसरे को देखा और फिर एक ने वो बात कही जो सबके दिल में थी, हम उससे डरेंगे नहीं, हम बुतों की पूजा नहीं करेंगे, हमारा रब सिर्फ वो है जिसने आसमान और जमीन बनाई। और फिर उन्होंने अल्लाह से दुआ की, वो दुआ जो कुरान ने महफूज की, ऐ हमारे रब, हमें अपनी तरफ से रहमत अता फरमा और हमारे मामले में हमारे लिए राह दुरुस्ती मुहैया फरमा। इसके बाद वो उठे, शहर छोड़ा, घर छोड़ा, माल दौलत रुतबा सब कुछ छोड़ा
اور ایک غار کی طرف چل دیے۔ جب وہ غار میں پہنچے اور لیٹ گئے، اللہ نے انہیں نیند میں ڈال دیا، لیکن یہ کوئی عام نیند نہیں تھی۔ اللہ نے ان کی حفاظت کا خاص انتظام کیا۔ قرآن کہتا ہے کہ ان کی آنکھیں کھلی رہتی تھیں تاکہ کوئی ڈرے نہیں۔ سورج طلوع ہوتا تو غار کے داہنی طرف مائل ہو جاتا تاکہ براہ راست دھوپ انہیں نہ لگے، اور ان کا کتا جو ان کے ساتھ تھا دروازے پر اپنے پنجے پھیلائے بیٹھا رہتا۔ اللہ نے انہیں ایسے محفوظ رکھا جیسے ایک ماں اپنے بچے کو سینے سے لگا کر رکھتی ہے، اور اس طرح 309 سال گزر گئے۔ جب وہ جاگے، جب وہ نیند سے بیدار ہوئے، انہیں لگا شاید ایک دن یا آدھا دن سوئے ہیں۔ ایک نے کہا کتنا سوئے ہم، دوسرے نے کہا شاید ایک دن یا اس سے کم۔ پھر انہوں نے کہا چلو بازار جاتے ہیں، کھانا لے آئیں۔ لیکن جب وہ شہر پہنچے سب کچھ بدل چکا تھا۔ وہ بادشاہ جو انہیں قتل کرنا چاہتا تھا صدیوں پہلے مر چکا تھا۔ وہ بت جن کی پوجا ہوتی تھی ٹوٹ چکے تھے۔ وہ ظلم جو پورے شہر پر چھایا تھا ختم ہو چکا تھا، اور اب اس شہر میں اللہ کے ماننے والے تھے۔ جب لوگوں نے ان نوجوانوں کو دیکھا تو پہچان نہ سکے۔ جب ان کے سکے دیکھے تو پرانے زمانے کے تھے۔ آہستہ آہستہ سب سمجھ گئے یہ وہ نوجوان ہیں جن کے بارے میں کہانیاں مشہور تھیں، جو ایمان کی خاطر گھر چھوڑ گئے تھے، جن کے بارے میں لوگ سوچتے تھے کہ مر گئے ہوں گے، لیکن اللہ نے انہیں زندہ رکھا 309 سال تک۔ اس کہانی کا سبق آج کے لیے، یہ کہانی صرف تاریخ نہیں ہے۔ آج آپ کے ارد گرد بھی فتنے ہیں، آج بھی لوگ آپ کو کہتے ہیں نماز چھوڑو، حجاب اتارو، سچ کو جھوٹ کہو، غلط کو صحیح مانو۔ آج بھی وہی دباؤ ہے جو اصحاب الکہف پر تھا، صرف فرق یہ ہے کہ آج کی تلوار لوہے کی نہیں، سوشل میڈیا، رائے عامہ اور مذاق کی ہے۔ اور اصحاب الکہف کا جواب کیا تھا؟ انہوں نے کہا ہم نہیں ڈرتے، ہم نہیں جھکتے، ہمارا رب اللہ ہے۔ وہ تنہا تھے لیکن انہوں نے اللہ کو چھوڑا نہیں، وہ کمزور تھے لیکن انہوں نے سچ کو نہیں چھوڑا، اور اللہ نے انہیں ایسے عزت دی کہ آج 1400 سال بعد بھی قرآن میں ان کا ذکر ہے۔ یاد رکھیں جب آپ اللہ کی خاطر کو چھوڑتے ہیں، اللہ آپ کو اس سے کہیں بہتر چیز عطا کرتا ہے۔ دوسری کہانی، 2 باغوں والا آدمی، دولت کا امتحان۔ ایک چھوٹا سا گاؤں، 2 دوست بچپن سے ساتھ، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ ایک امیر ہو گیا، بہت امیر، اور دوسرا وہیں کا وہیں رہا۔ امیر دوست کے پاس 2 باغ تھے۔ ان باغوں کا تصور کریں، گھنے درخت، سایہ دار شاخیں، میٹھے پھل، ہر طرف سبزہ، درمیان میں ایک چمکتی ہوئی نہر، ہر طرف خوشحالی، ہر طرف فراوانی۔ اس آدمی کے پاس سب کچھ تھا جو ایک انسان چاہ سکتا ہے، لیکن دولت نے اسے اندر سے کھوکھلا کر دیا تھا۔ ایک دن وہ اپنے غریب دوست کو لے کر باغ میں گیا، قدم قدم چلتا رہا، درختوں کو دیکھتا رہا، پھلوں کو دیکھتا رہا، اور پھر غرور اس کے منہ سے پھوٹ پڑا۔ اس نے کہا میں تجھ سے زیادہ مالدار ہوں اور میری جماعت زیادہ زور آور ہے۔ پھر اپنے باغ میں داخل ہوا اور کہا میں نہیں سمجھتا کہ یہ کبھی فنا ہو جائے گا، اور میں نہیں سمجھتا کہ قیامت آئے گی، اور اگر میرے رب کے پاس جانا بھی ہوا تو یقیناً مجھے وہاں بھی اس سے بہتر ملے گا۔ کیسا تکبر، کیسا غرور! اس نے 3 گناہ ایک ساتھ کیے۔ پہلا دولت پر گھمنڈ کیا، دوسرا قیامت کا انکار کیا، تیسرا اللہ کی نعمت کو اپنی محنت سمجھا۔ غریب دوست نے کیا کہا؟ اس نے جواب دیا، اور اس کے الفاظ قرآن میں محفوظ ہو گئے۔ کیا تو نے اس ذات سے انکار کر دیا جس نے تجھے مٹی سے، پھر نطفے سے پیدا کیا، پھر تجھے پورا انسان بنایا؟ لیکن میرے لیے تو وہی اللہ ہے میرا رب، اور میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا۔ پھر اس نے کہا کاش تو نے اپنے باغ میں داخل ہوتے وقت کہا ہوتا ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، یعنی جو اللہ چاہے طاقت صرف اللہ کو ہے۔ یہ وہ الفاظ ہیں جو آج بھی ہمیں پڑھنے چاہیے جب ہم کوئی نئی نعمت دیکھیں، اپنا گھر دیکھیں، اپنی گاڑی دیکھیں، اپنے بچے دیکھیں، ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ۔ اگلی صبح امیر آدمی اپنے باغ کی طرف بڑھا اور رک گیا، باغ نہیں تھا۔ رات میں اللہ کا عذاب آیا، آسمان سے آفت اتری، درخت گرے، نہر سوکھ گئی، پھل خاک میں مل گئے، سب کچھ جس پر اسے ناز تھا ایک رات میں ختم ہو گیا۔ قرآن کہتا ہے اور وہ اپنی ہتھیلیاں ملتا رہا اس چیز پر جو اس نے اس میں خرچ کی تھی، اور وہ اپنی چھتوں پر گری پڑی تھی، اور اس کی زبان سے نکلا کاش میں نے اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا ہوتا، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ اس کہانی کا سبق
یہ کہانی آج کتنی فیملیئر لگتی ہے. آج کتنے لوگ ہیں جو گاڑی گھر کاروبار مل جانے کے بعد نماز چھوڑ دیتے ہیں. آج کتنے لوگ ہیں جو امیر ہو کر غریب رشتہ داروں کو پہچاننا بند کر دیتے ہیں. آج کتنے لوگ ہیں جو انسٹاگرام پر اپنی دولت دکھاتے ہیں لیکن اللہ کا شکر ادا نہیں کرتے. دولت ایک امتحان ہے، انعام نہیں. اور اس امتحان میں پاس ہونے کا طریقہ یہ ہے، جب نعمت ملے ماشاء اللہ کہیں، جب دولت آئے زکات دیں، جب طاقت ملے جھکیں اللہ کے آگے، کیونکہ جو اللہ نے دیا وہ اللہ واپس بھی لے سکتا ہے، اور جو اللہ کو یاد رکھتا ہے اللہ اسے کبھی نہیں بھولتا. تیسری کہانی حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام، علم کا امتحان. یہ سورہ الکہف کی سب سے طویل اور سب سے گہری کہانی ہے، اور شاید سب سے ضروری، کیونکہ یہ کہانی اس سوال کا جواب دیتی ہے جو ہر انسان کے دل میں ہے: اللہ میرے ساتھ یہ کیوں ہو رہا ہے؟ اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ایک دن فرمایا: میرے بندوں میں سے ایک بندہ ہے مجمع البحرین میں جو تم سے زیادہ علم رکھتا ہے. یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا: اے رب، میں اس تک پہنچنا چاہتا ہوں. حضرت موسیٰ علیہ السلام جو اللہ کے نبی تھے، جن سے اللہ نے براہ راست کلام کیا، جنہوں نے فرعون جیسے طاقتور بادشاہ کو للکارا، جن کے ہاتھوں سمندر پھٹا، وہ پھر بھی سیکھنے کے لیے نکل پڑے. یہ پہلا سبق ہے. علم کبھی مکمل نہیں ہوتا. جتنا بڑا عالم ہو اتنا زیادہ سیکھنے کی کوشش کرے. حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے خادم کے ساتھ چلے، لمبا سفر طے کیا اور آخرکار انہیں خضر علیہ السلام مل گئے. خضر علیہ السلام وہ بندہ جسے اللہ نے خصوصی علم عطا کیا تھا، لدنی علم، یعنی براہ راست اللہ کی طرف سے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا: کیا میں آپ کے ساتھ رہ سکتا ہوں تاکہ آپ مجھے وہ علم سکھائیں جو آپ کو دیا گیا ہے؟ خضر علیہ السلام نے کہا: آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکیں گے، اور آپ اس چیز پر کیسے صبر کریں گے جس کا علم آپ کو نہیں ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا: انشاءاللہ آپ مجھے صابر پائیں گے اور میں کسی معاملے میں آپ کی نافرمانی نہیں کروں گا. خضر علیہ السلام نے شرط رکھی: ٹھیک ہے، لیکن کسی چیز کے بارے میں مجھ سے نہ پوچھنا جب تک میں خود نہ بتاؤں. اور سفر شروع ہوا. وہ دونوں چل رہے تھے کہ انہیں ایک کشتی نظر آئی. غریب ملح اس کشتی سے روزی کماتے تھے. انہوں نے خضر علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام کو مفت سوار کرا لیا، اور جب کشتی درمیان سمندر میں پہنچی، خضر علیہ السلام نے اٹھ کر کشتی میں سوراخ کر دیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام سے رہا نہ گیا. کیا آپ نے یہ اس لیے کیا کہ لوگوں کو ڈبو دیں؟ بہت برا کام کیا آپ نے. خضر علیہ السلام نے کہا: میں نے نہیں کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے. موسیٰ علیہ السلام نے معافی مانگی: مجھے معاف کریں، میں بھول گیا. اور سفر جاری رہا. وہ آگے بڑھے. راستے میں کچھ بچے کھیل رہے تھے. خضر علیہ السلام نے ایک بچے کو پکڑا اور اسے قتل کر دیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام تڑپ اٹھے: کیا آپ نے ایک بے گناہ جان کو قتل کر دیا؟ یہ تو بہت برا کام ہوا. خضر علیہ السلام نے پھر یاد دلایا: کیا میں نے نہیں کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا: اگر میں نے اس کے بعد بھی کچھ پوچھا تو آپ مجھے چھوڑ دیجئے. آگے ایک گاؤں آیا. وہ تھکے ہوئے تھے، بھوکے تھے. انہوں نے گاؤں والوں سے کھانا مانگا، لیکن گاؤں والوں نے انکار کر دیا، مہمان نوازی نہ کی. اور اسی گاؤں میں ایک دیوار تھی جو گرنے والی تھی. خضر علیہ السلام نے اسے سیدھا کر دیا. موسیٰ علیہ السلام سے نہ رہا گیا. یہ لوگ ہمیں کھانا بھی نہیں دے رہے اور آپ نے ان کی دیوار مفت ٹھیک کر دی. کم از کم اجرت تو لیتے. اور یہی وہ لمحہ تھا جب خضر علیہ السلام نے کہا: بس یہی ہماری اور آپ کی جدائی ہے. اور پھر خضر علیہ السلام نے ایک ایک کر کے ہر واقعے کا راز کھولا. وہ کشتی غریب لوگوں کی تھی جو سمندر میں کام کرتے تھے. آگے ایک ظالم بادشاہ تھا جو ہر صحیح سالم کشتی چھین لیتا تھا. میں نے چاہا کہ اسے عیب دار کر دوں تاکہ وہ اسے نہ لے جائے اور غریب ملاحوں کی روزی بچ جائے. سوچیں، جو چیز نقصان لگی وہ اصل میں بچاؤ تھی، جو چیز ظلم لگی وہ اصل میں رحمت تھی. بچے کا راز: یہ بچہ مومن ماں باپ کا بیٹا تھا. اللہ کے علم میں تھا کہ بڑا ہو کر یہ کافر بنے گا اور اپنے ماں باپ کو کفر اور سرکشی میں مبتلا کرے گا. اللہ نے چاہا کہ ان کا رب انہیں اس کے بدلے ایسا بیٹا دے جو پاکیزگی میں بہتر ہو. دیوار کا راز: وہ دیوار شہر کے 2 یتیم بچوں کی تھی. اس کے نیچے ان کا خزانہ دفن تھا جو ان کے باپ نے چھوڑا تھا. تمہارے رب نے چاہا کہ یہ بچے جوان ہوں اور اپنا اپنا خزانہ نکالیں. یہ تمہارے رب کی رحمت ہے. اس کہانی کا سبق: یہ کہانی ہر اس انسان کے لیے ہے جس نے کبھی سوچا میری نوکری کیوں گئی، میری شادی کیوں ٹوٹی، میرا کاروبار کیوں ڈوبا، میں بیمار کیوں ہوا. شاید وہ نوکری جانا
आपको एक बेहतर रास्ते की तरफ मोड़ना था, शायद वो रिश्ता टूटना आपको किसी बड़े नुकसान से बचाना था, शायद वो बीमारी आपको अल्लाह के करीब लाना था। हम एक छोटी सी खिड़की से दुनिया देखते हैं, अल्लाह पूरी कायनात देखता है, माजी हाल मुस्तकबिल सब एक साथ। जो हमें नुकसान लगता है अल्लाह के इल्म में वो हमारी भलाई हो सकता है। इसलिए जब तकलीफ आए सब्र करें, यकीन रखें और कहें अल्लाह जानता है, मैं नहीं जानता। चौथी कहानी जुल्करनैन यानी ताकत का इम्तिहान। और यह कहानी शायद सबसे ज्यादा जरूरी है आज की दुनिया के लिए, जहां ताकतवर जालिम है, जहां पैसे वाले बेईमान हैं, जहां रहनुमा अपने लोगों को भूल गए हैं। जुल्करनैन कौन थे? मुफस्सिरीन के दरमियान इख्तिलाफ है, लेकिन बेशतर का कहना है कि ये एक अजीम आदिल बादशाह थे जो अल्लाह के सच्चे बंदे थे। अल्लाह ने उन्हें क्या दिया? कुरान कहता है, और हमने उसे जमीन में कुदरत दी और हमने उसे हर चीज का जरिया दिया, यानी अल्लाह ने उन्हें ताकत दी, वसाइल दिए, रसाई दी मशरिक से मगरिब तक। जुल्करनैन ने मगरिब की तरफ सफर किया, वहां पहुंचे तो एक कौम मिली। अल्लाह ने फरमाया, ऐ जुल्करनैन आप चाहें तो इन्हें सजा दें और चाहें तो इनसे नेकी करें। जुल्करनैन ने क्या कहा? जो जुल्म करेगा हम उसे सजा देंगे और जो ईमान लाएगा और नेक काम करेगा उसके लिए भलाई है। ताकत मिली, इंसाफ किया, कुदरत मिली, जुल्म नहीं किया। फिर मशरिक की तरफ गए, एक ऐसी कौम के पास पहुंचे जो सूरज के सामने बेआड़ थी, कोई छत ना थी, कोई साया ना था। उन्होंने उनकी मदद की, उनका हाल देखा, आगे बढ़े। फिर वो दो पहाड़ों के दरमियान पहुंचे, वहां एक कौम थी जो एक अजनबी जबान बोलती थी, वो मुसीबत में थे। उन्होंने जुल्करनैन से कहा, याजूज और माजूज इस जमीन में फसाद करते हैं, क्या हम आपके लिए कुछ खर्च करें इस शर्त पर कि आप हमारे और उनके दरमियान एक रुकावट बना दें। जुल्करनैन ने क्या कहा, जो मेरे रब ने मुझे दिया है वो बेहतर है, तुम मुझे पैसा मत दो, बस अपनी मेहनत लाओ। क्या शानदार जवाब। ताकत हो तो पैसा नहीं मांगते, खिदमत करते हैं, वसाइल हो तो लूटते नहीं, तामीर करते हैं। और फिर उन्होंने दीवार बनाई, लोहे के टुकड़े लाए, भट्टियों में गर्म किया, फिर पिघला हुआ तांबा ऊपर से डाला। एक दीवार जो लोहे और तांबे से बनी, जिसे याजूज माजूज न काट सके न फांद सके। लोग महफूज हो गए। और जुल्करनैन ने क्या कहा, ये मेरे रब की रहमत है, मेरी ताकत नहीं, मेरी जहानत नहीं, मेरे वसाइल नहीं, ये मेरे रब की रहमत है। इस कहानी का सबक आज के लिए, जुल्करनैन के पास जो था आज भी लोगों के पास है। किसी के पास पैसा है, किसी के पास असर और रसूख है, किसी के पास इल्म है, किसी के पास आवाज है, सोशल मीडिया पर लाखों फॉलोअर्स हैं। सवाल यह है, आप इस ताकत को किस तरह इस्तेमाल कर रहे हैं? क्या आप इससे लोगों की मदद करते हैं या सिर्फ अपनी तारीफ करवाते हैं? क्या आप इससे इंसाफ करते हैं या जालिम का साथ देते हैं? ताकत चाहे माल हो, इल्म हो या असर, एक अमानत है, अल्लाह की अमानत, और अमानत में खयानत का हिसाब जरूर होगा। इन चारों कहानियों का खुलासा क्या है और आज का फितना क्या है? अब एक लम्हे के लिए पीछे हटें, देखें अल्लाह ने सूरह अल कहफ में 4 कहानियां क्यों बयान की। क्योंकि ये 4 कहानियां 4 आईने हैं। हर कहानी आपको अपनी जिंदगी का एक पहलू दिखाती है। पहला आईना ईमान, क्या आपका ईमान मजबूत है? जब दुनिया दबाव डाले तो क्या आप डटे रहते हैं जैसे अस्हाब अल कहफ डटे रहे? दूसरा आईना दौलत, क्या दौलत ने आपको बदला है? क्या आप जितने अमीर हुए उतने ही अल्लाह से करीब हुए या दूर? क्या आप अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं? तीसरा आईना इल्म, क्या आप अल्लाह पर भरोसा रखते हैं? जब समझ नहीं आती क्या आप सब्र करते हैं? जब तकलीफ आती है या आप अल्लाह से सवाल करते हैं कि ये क्यों हुआ? चौथा आईना ताकत, आपके पास जो कुछ है क्या आप उसे अल्लाह की राह में लगाते हैं? क्या आप इंसाफ करते हैं? क्या आप कमजोरों की मदद करते हैं? अब वो बात जो मैंने शुरू में कही थी, दज्जाल का फितना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जाल के पास 4 चीजें होंगी। वो ईमान का दावा करेगा लेकिन झूठा होगा, वो बेतहाशा दौलत रखेगा और लोगों को लालच देगा, वो इल्म का दावा करेगा, जादू से चमत्कार दिखाएगा, वो ताकत के साथ आएगा और लोगों को मजबूर करेगा। यानी दज्जाल के 4 हथियार वही 4 हैं जिनका इम्तिहान सूरह अल कहफ में है। क्या ये इत्तेफाक है? नहीं, अल्लाह ने पहले से हमें तैयार किया है। जो शख्स ईमान में मजबूत है, दज्जाल का झूठ उसे नहीं डरा सकता। जो शख्स दौलत के लालच से आजाद है, दज्जाल की दौलत उसे नहीं लुभा सकती। जो शख्स अल्लाह के इल्म पर भरोसा रखता है, दज्जाल का जादू उसे नहीं बहका सकता। जो शख्स ताकत के आगे नहीं झुकता, दज्जाल की ताकत उसे नहीं तोड़ सकती। सूरह अल कहफ पढ़ना सिर्फ सवाब नहीं है,
یہ تربیت ہے، روح کی تربیت، دل کی تربیت، اس دنیا کے سب سے بڑے فتنے کے لیے تیاری۔ آخری بات، اس سورت کو اپنی زندگی میں لائیں۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم نے 4 کہانیاں سنی، لیکن یہ کہانیاں سننے کے لیے نہیں تھی، یہ جینے کے لیے ہیں۔ اصحاب الکہف نے ہمیں سکھایا ایمان پر ڈٹے رہو، 2 باغوں والوں نے ہمیں سکھایا اللہ کا شکر کرو، موسیٰ اور خضر نے ہمیں سکھایا اللہ پر بھروسہ رکھو، ذوالقرنین نے ہمیں سکھایا طاقت سے انصاف کرو، اور اللہ نے ان سب کو ایک سورت میں جمع کیا تاکہ ہم ہر جمعے اسے پڑھیں اور یاد دہانی کریں۔ تو آج کا عہد کریں، ہر جمعے سورہ الکہف پڑھیں گے، کم از کم پہلی اور آخری 10 آیات ضرور پڑھیں گے، اور جب پڑھیں تو صرف الفاظ نہ پڑھیں، معنی کو دل میں اتاریں، کیونکہ قرآن پڑھنا ثواب ہے، لیکن قرآن کو سمجھنا اور اپنانا یہ انقلاب ہے۔ اگر اس ویڈیو نے آپ کے دل کو چھوا تو ایک کام ضرور کریں، اسے کسی ایسے دوست یا رشتہ دار کو بھیجیں جو آج کل مشکل وقت سے گزر رہا ہے، کیونکہ شاید یہ ویڈیو انہی کے لیے تھی، اور آپ اس نیکی کا وسیلہ بنے۔ اللہ آپ کو، آپ کے گھر کو، آپ کے دل کو اور آپ کے ایمان کو محفوظ رکھے۔ جزاک اللہ خیرن۔ اللہ حافظ۔